बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाजिर खिदमत है। पिछले 10 रोज़ से हम जनूबी पंजाब में मौजूद हैं। मैं इस वक्त राजनपुर में हूँ, जामपुर में हूँ, और 10 रोज़ की कवरेज के बाद अब हमने वापस लाहौर की तरफ रवाना होना है। 10 रोज़ पहले जब हम यहाँ पर आए थे तो उस वक्त तबाही का आगाज़ हो चुका था, और जनूबी पंजाब तकरीबन सारा ही इसके मोस्टली हिस्से डूबे हैं। सिंपल सी बात मैं आपको बता दूं कि जनूबी पंजाब में जो इंडस हाईवे है, जो सिंध की तरफ जाती है, इंडस की तरफ जाती है, और इसके बाएं जानिब दरियाए सिंध है, और दाएं जानिब जो इलाका डूबा है ये पानी बलूचिस्तान से आता है, कोह सुलेमान का पानी है, और ये नाले हैं जिनको रोत कोहियाँ कहते हैं। 7 के करीब ये नाले हैं। कोह सुलेमान पे बारिश हुई, ये पानी आया और बलूचिस्तान और जनूबी पंजाब डूब गया। और दूसरी जानिब एक ख़तरा मंडला रहा है कि दरियाए सिंध में भी पानी का बहाव बहुत ज़्यादा है, 6 लाख क्यूसिक 7 लाख क्यूसिक तक है। तो उससे जो मज़ाफ़ाती इलाके हैं वो यहाँ पर डूबते हैं। मैंने जो यहाँ पे ऑब्ज़र्व किया है, यहाँ ये सैलाब आने की बहुत सी वजूहात हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, बहुत ज़्यादा बारिशें हुई। लेकिन सबसे बड़ी जो वजह मुझे नज़र आई है, एक तो ये है कि जो सियासी काबरीन हैं जनूबी पंजाब के, जिनमें सरदार घराने भी हैं, दीगर लोग भी हैं, उनका इस सारे मामले पे कंसेंसस नहीं है। उनका इत्तफाक नहीं है कि हम कोई ऐसा मास्टर प्लान बना लें जिससे हम आइंदा इतनी बड़ी आफत से बच सकें। डीजी खान की अपनी सियासत है, खोसे हैं, लगारी हैं वहाँ पर। राजनपुर की अपनी सियासत है, यहाँ दरीशक हैं, मज़ारी हैं, गोरचानी हैं, मीरानी हैं। ये बड़े सरदार घराने हैं जिनकी ये सियासत है। एक तो बुनियादी वजह सियासी अदम इत्तफाक है। दूसरी वजह यह है कि लोगों ने वो इलाके जो सैराब नहीं हो सकते, मिसाल के तौर पे दरियाए सिंध से मुत्तसिल जो कच्चे के इलाके हैं या मज़ाफ़ाती इलाके हैं, जब आप उन पे घर बना लें या आप उन पे फसल उगा लें, और दरिया ने जब अपने जोबन पे आना है तो यानी बढ़नी है तो उसने मुतासिर होना है। ये लोग जुआ खेलते हैं। जुआ ऐसे खेलते हैं कि ये फसल लगा लेते हैं और 5-7 साल के बाद जब पानी आ जाता है, एक बार फसल तबाह हो जाती है, 4 साल की फसलों का ये फ़ायदा ले लेते हैं और फिर फसल तबाह होने की इमदाद भी ले लेते हैं। एक और बड़ी वजह, कुदरत के रास्ते में हम हायल हो चुके हैं। वो चैनल्स, वो कदीमी पानी की गुजरगाहें जहाँ पे कुछ तामीर नहीं होना चाहिए था, वहाँ पे लोगों ने या तो फसलें उगाना शुरू कर दी, उसके लिए छोटी छोटी खालें निकालनी, और वो खालें फिर जब पानी ज़्यादा आता है तो फिर वो बंद छन टूट जाते हैं और फिर आगे तबाही हो जाती है। फिर एक और बड़ी वजह मैंने देखी, उन गुजरगाहों पे अगर मैं जब गया तो जो रूद कोयों के नाले हैं, यहाँ पे बड़ी बड़ी क्रशिंग साइट्स थी, स्टोन क्रशिंग साइट्स थी, जिनसे ये रेत, बजड़ी और रोड़े बनते हैं। कुदरती तौर पे कुदरत ने इस ज़मीन के अंदर ऐसे खदोखाल रखे हैं और एक ख़ास नौयत का गोल पत्थर रखा है कि ये पत्थर जब पानी का बहाव बहुत ज़्यादा आता है तो ये रेजिस्ट करता है। पानी जब पत्थर से टकराता है तो पत्थर से रेत निकलती है और वो आगे चला जाता है, लेकिन पत्थर अपनी जगह रहता है। अब जब वहाँ से पत्थर उठा लिए गए हैं तो पत्थरों की जगह मिट्टी है, और मिट्टी में इतनी ताकत नहीं है कि वो रेजिस्ट कर सकें। ये तो कुछ अवामिल हैं जो हमने कुदरत को छेड़ा है, लेकिन मसला यहाँ पे सियासी है। जो जनूबी पंजाब के सरदार हैं, वडेरे हैं, जागीरदार हैं, सियासी अकाबरीन हैं, वो किसी एक मास्टर प्लान पर इत्तफाक नहीं करते। बहुत बड़ी आबादी जो तबाह हुई वो कच्चे घर थे। अच्छा, उन घरों की कॉस्ट कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, वो गारे से घर बनते हैं, भूसे से घर बनते हैं, वो सारा रॉ मटेरियल यहाँ पे मौजूद होता है, ऊपर बांस लगते हैं, प्लास्टिक की शीट लगती है, ये लोग घर फिर से बना लेंगे। लेकिन इस खित्ते में अब ज़रूरत है कि एक ख़ास नौयत का तर्ज़ तामीर इंट्रोड्यूस करवाया जाए। एक ख़ास नौयत का यहाँ पे फ़न तामीर आना चाहिए। घर कुछ ऊंचे कर दिए जाए, कुछ स्ट्रक्चर ऐसा हो कि ताकि अगर खुदा न खास्ता पानी आए भी तो घर मुतासिर ना हो। यहाँ पे लोगों का जो मेजर डिपेंडेंसी है, या तो वो ज़रात पे है या वो लाइफ स्टॉक पे है। लोगों के जानवर बहुत मरे हैं, जानवरों की बीमारी भी है। ये तो हालात हैं। मेरी नज़र में जब तक इस इलाके के सरदार, वडेरे, सियासी काबरीन मुत्तफिक नहीं होंगे किसी मास्टर प्लान पर, ये इलाका फिर डूबेगा, 2-4 साल के बाद डूबता रहेगा। ये तो कुछ हक़ाइक़ है। सियासी एतबार से बात करें, मैंने इस अपने 10 दिन के सारे कवरेज के दौरान दोस्त मज़ारी साहब का इंटरव्यू किया, हसनैन दरीशक साहब का इंटरव्यू किया, उसके अलावा हमारे साथ यहाँ पे जो डीजी खान के लोग हैं, अवैस लगारी साहब, उनका इंटरव्यू किया। ये जितने लोग हैं इनके हलके में जब हम गए तो इनके लोग
ان سے ناراض نظر آئے. دوست مزاری تھوڑا حلقے میں موجود تھے تو لوگوں کی تسلی تھی ان پر. باقی جو اس وقت لوگ ہیں, خواہ وہ نون لیگ کا ہے, پی ٹی آئی کا ہے, کسی اور جماعت کا ہے, ان کے حلقے کے لوگ ان سے ناراض ہیں. گزشتہ روز مریم نواز صاحبہ تھیں, ان سے میری گفتگو ہوئی, انہوں نے ایکسکلوزیو ٹاک کی مجھ سے میرے چینل 92 نیوز سے. ان سے جب بات چیت ہوئی, وہ پہلے ناڑی میں آئی تھیں, ٹبہ کیسرانی میں آئی تھیں, کل وہ فاضل پور گئیں, پھر جام پور محمد پور میں آئیں, اور پھر جاتے ہوئے چوٹی زنی جو ڈی جی خان کا علاقہ ہے وہاں سے ان کے ایم این اے محمد خان لغاری اور اویس لغاری صاحب, ان کے اسکول میں وہ گئیں, لوگوں سے ملیں. اچھی بات ہے, ان کی جانب سے ایک اچھا جیسچر دیا گیا. صدر عارف علوی صاحب اور پرویز الہی صاحب آج تشریف لائے ہیں, لیکن یہ لوگ سوال کر رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کیوں نہیں آتے. وہ سندھ گئے, بلوچستان گئے, کے پی کے گئے, یہاں کیوں نہیں آئے. اب اوپرلے لیول پہ بھی سیاست ہو رہی ہے. 2005 میں جب زلزلہ آیا, مشرف صاحب کا دور حکومت تھا, تو اس وقت 18ویں ترمیم نہیں آئی تھی, وفاق کی ذمہ داری تھی اور کاف لیگ ایک کنگ پارٹی تھی, حکومت تو مشرف صاحب کی تھی. تو اس وقت میں گواہ ہوں, کیونکہ آئی بلانگ ٹو دیٹ ایریا جہاں پہ ڈیزاسٹر ہوا تھا. ویری نیکسٹ ڈے پٹواری 25,000 روپے کے چیک بانٹ چکے تھے. یہاں پہ شکوہ لوگ یہ بھی کر رہے ہیں کہ یکساں تقسیم نہیں ہے. اگر وفاق کوئی چیز دیتا ہے تو وہ ان لوگوں میں جاتی ہے, یہاں پہ نون لیگ یا حکمراں اتحاد کے لوگ ہیں, منتخب ہیں, ان میں جاتی ہے وفاق کے ماتحت ادارے. پروونشل گورنمنٹ کی آتی ہے, وہاں پہ پی ٹی آئی یا کاف لیگ کے جو لوگ منتخب ہیں. سو سیاست ہو رہی ہے. اب سوال ان لوگ یہاں پہ اس وقت مسئلہ ریسکیو کا نہیں ہے, ریسکیو ہو چکا ہے. ریلیف کا بھی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, راشن کی ضرورت ہے, الحمدللہ لوگ آ رہے ہیں, پاکستانی آ رہے ہیں, دل کھول کر امداد کر رہے ہیں. میں سلیوٹ کرتا ہوں اپنے پاکستانیوں کو. لیکن مسئلہ بحالی مخیر حضرات نہیں کر سکتے. اتنی بڑی آبادی کی بحالی حکومتوں نے کرنی ہے. این ڈی ایم اے کا کردار کیا ہوگا؟ شہباز شریف پرویز الہی نہیں بیٹھیں گے مل کر تو کیسے بحالی ممکن ہوگی؟ دس از دی بگ کویسچن. اور میں التجا کرتا ہوں کہ اس کاز کے لیے بیٹھ جائیں. مریم نواز صاحبہ نے کل بڑی خوبصورت بات کی. میں نے ان سے جب سوال پوچھا کہ یہ ریہیبلیٹیشن کیسی ہوگی, جیسے تعلقات کار ہیں وفاق اور پنجاب کے درمیان, تو انہوں نے کہا کہ اس وقت سیاست اور جلسوں کی ضرورت نہیں ہے, خدمت کی ضرورت ہے. پرویز الہی صاحب ایک بڑے سیاسی گھرانے کے چشم و چراغ ہیں, شہباز شریف صاحب کا ایک اپنا پروفائل ہے. ان دونوں کو بیٹھنا ہوگا ان لوگوں کے لیے اور ایک ماسٹر پلان دینا ہوگا. اس علاقے کو میں نے پاکستان کے دوسرے علاقوں سے بہت مختلف پایا ہے. یہاں کے لوگ محکوم ہیں, یہاں کے لوگ کھل کر بات نہیں کرتے, یہاں کے لوگوں کی ایک اپنی دنیا ہے. لینگویج بیریئر بہت بڑا ہے, یہاں کے لوگ اردو تک نہیں بول سکتے. 80% لوگ یا سرائکی میں بات کرتے ہیں یا بلوچی میں بات کرتے ہیں. اردو بولنا یہاں پہ بہت بڑا مسئلہ ہے. یہاں خواتین کو وہ آزادی نہیں ہے, خواتین کو وہ جرت نہیں ہے, اظہار کی جرت نہیں ہے. یہاں پہ بہت مسائل ہیں. اس علاقے کو اوپر اٹھانا پڑے گا. لیکن ایک جو اچھی بات ہے, یہاں کا طرز سیاست اب بدل رہا ہے. وہ لوگ جو آج سے 20, 25, 30 سال پہلے سوال نہیں کر سکتے تھے اپنے سردار سے, جاگیردار سے, وڈیرے سے, وہ سوال کرنا شروع ہو گئے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ سرداروں, جاگیرداروں اور وڈیروں کو بھی اب سوچنا ہوگا کہ اب جب یہ لوگ سوال کرنا شروع ہو گئے ہیں تو انہیں بھی اپنا طرز سیاست بدلنا ہوگا. یہاں پہ اب خدمت کی سیاست ہی چلے گی. بہرحال میری دعا ہے 92 نیوز نے, ہم نے, میرے ساتھ میرے 9 لوگ, ہمارے سینئر پروڈیوسر انیک علی رانا ہمارے ساتھ موجود رہے, آصف ہمارے رپورٹر ملتان سے ہمارے ساتھ رہے, ہمارے کیمرہ مین ہیں ہارون ہیں, جعفر ہیں, ہمارے ڈرون مین ہیں انصاری, ہمارے عبد الرحمن تھے, ساجد تھے, وقاص تھے, ہمارے حاجی صاحب ایک ڈرائیور تھے, وہ بیمار ہو گئے, لقوہ ہو گیا انہیں, اور پھر وہ واپس بھیجا ہم نے ان کو ملتان. یہ بہت مشکل مرحلہ تھا, بڑا کٹھن تھا یہ سارا, لیکن الحمدللہ ہم نے کیا. لوگوں کی آواز بنے, یقینی طور پر اس پہ ہم اللہ کا شکر بھی ادا کرتے ہیں. بہت سی بستیاں, بہت سے علاقے ایسے تھے جہاں ہم پہنچے تو اس کے بعد ڈی سی, اے سی, انتظامیہ, یہ ٹیمیں پہنچیں. یہ کار خیر تھا. اسی طرح یہ ہمارا فرض بھی تھا بطور میڈیا پرسن, بطور جرنلسٹ, ہم نے اس کو نبھایا. میں اپیل کروں گا آخر میں مخیر حضرات سے, آپ ریلیف کے لیے ضرور آئیے, لیکن اگر آپ کچھ ریہیبلیٹیشن کسی ایک بستی کی ہی کر سکتے ہیں اس کے لیے بھی پلان بنائیے. اینڈ ونس اگین بلائنڈ ہو کے مت آئیے, مقامی لوگوں کو ملا کے ساتھ تشریف لائیے. اور اس کے لیے اب ورلڈ از اے گلوبل ولیج, وہ ہو جائے گی, وہ بن جائے, وہ ایزیلی آپ کا نظام بن جائے گا آپ جب کسی سے رابطہ کریں گے.
دوسری بات یہ ہے کہ ونس اگین حکومت کو اس معاملے کے لیے یوں ہونا پڑے گا، ادروائز بحالی بہت کٹھن مرحلہ ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔